السلام علیکم دوستو، آج ہم بات کریں گے آئی بی او پروفین ٹیبلٹس کے بارے میں۔ تو پلیز دوستو، میرا چینل کا اصل مقصد آپ لوگوں کو بہتر طریقے سے ہندی اور اردو میں سمجھانا ہے۔ پلیز اس ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھیں تاکہ آپ بہتر طریقے سے آئی بی او پروفین ٹیبلٹس کے بارے میں جانکاری حاصل کر سکے۔ آئی بی او پروفین ٹیبلٹس 600 mg، 400 mg اور 200 mg کے اسٹرینتھ میں مارکیٹ میں آتے ہیں۔ تو آج ہم اس کے یوزز، یعنی اس کو کس طرح استعمال کیا جائے، اس کے سائیڈ افیکٹس اور اس کے ڈوزیج اور وارننگز کے بارے میں بات کریں گے۔ لیکن جو دوست نئے میرے چینل پر آئے ہیں تو پلیز کیئر کو سبسکرائب کرے، ویڈیو کو لائک کرے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کرے۔ آتے ہیں اصلی ٹاپک کی طرف دوستو۔ اس کے یوزز کے بارے میں اگر ہم بات کریں تو یہ اکثر اوقات ڈاکٹر پین ریلیف میں آپ کو پرسکرائب کر سکتے ہیں، یعنی جن بھی پیشنٹس کو مختلف قسم کے درد ہوں تو ان میں ڈاکٹر یہ پرسکرائب کرتے ہیں، جیسا کہ ڈینٹل پین ہو گیا، یعنی دانت کا درد۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے پٹوں میں کوئی درد ہے، مسل درد، اس کے علاوہ اگر آپ کے جوڑوں میں، ہڈیوں میں درد ہے، اس میں بھی ڈاکٹر یہ پرسکرائب کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر بخار یا نزلہ زکام کی وجہ سے آپ کو جسم میں درد ہیں تو ڈاکٹر اس کے لیے بھی یہ میڈیسن پرسکرائب کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جن خواتین کو منسٹریشن پین ہو، ان کے لیے بھی ڈاکٹر یہ پرسکرائب کرتے ہیں۔ تو دوستو، یہ تو تھے اس کے یوزز یعنی استعمال، اور اب آتے ہیں اس کے سائیڈ افیکٹس کی طرف۔ تو اس سے آپ کو، اس کے استعمال سے آپ کو ریشز ہو سکتے ہیں جسم کے اسکن پر۔ اس کے علاوہ آپ کو وومیٹنگ محسوس ہو سکتی ہے، یعنی آپ کو الٹی قے آنا محسوس ہو سکتا ہے، آپ کو قے ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ڈائریا آپ کو ہو سکتے ہیں، جسے دست کہتے ہیں، اور قبض بھی ہو سکتا ہے آپ کو، اور ابڈومینل پین بھی اس سے آپ کو ہو سکتا ہے ویورز۔ یعنی ابڈومینل پین مین، یعنی آپ کے پیٹ میں بھی درد اس سے ہو سکتا ہے۔ تو ویورز، اب آتے ہیں اس کے وارننگ کی طرف۔ تو پلیز ویورز، جن پیشنٹس کو دل کا مسئلہ ہے یا دل کی بیماری ہے، وہ کبھی بھی یہ ایبوپروفین ٹیبلٹس کبھی بھی استعمال نہ کرے وداؤٹ ڈاکٹر پرمیشن۔ اس کے علاوہ جو ویورز یا جو جس پیشنٹس کو گردوں میں کوئی پرابلم ہے، ان کو بھی یہ میڈیسن استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے آپ کے گردے خراب ہو سکتے ہیں۔ جن ویورس کے یا پیشنٹس کے گردوں میں پانی کی کمی ہو یا گردوں میں خرابی ہو، تو ان کے لیے بھی یہ ڈاکٹر کی پرمیشن کے بغیر اجازت نہیں ہے، ڈاکٹر کی پرمیشن کے بغیر استعمال نہ کرے۔ اس کے علاوہ لاسٹ 3 منتھ کے حاملہ خواتین کو بھی آئی بی او پروفین ٹیبلٹس استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ یہ بچے اور ماں دونوں کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتی ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز، جو دوست الکوہل اور سموکنگ زیادہ کرتے ہیں، ان کو بھی آئی بی او پروفین ٹیبلٹس استعمال نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کو اسٹامک بریڈنگ ہو سکتی ہے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز میرا چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر نئی آنے والی میڈیسن سے ریلیٹڈ ویڈیو آپ کو وقت پر مل سکے۔